ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا وإمامنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولكن رسول الله وخاتم النبيين، صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا خاتم النبيين ولا نبي بعدي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم وبحمده، يستغفر الله. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل عليه وسلم. سننے والے جلسے کو ختم کرنے کے لیے بیٹھ گئے، دل سے دعا دیتا ہوں اللہ ہمارے سنانے کو آپ کے سننے کو بے حد قبول فرمائے. سننے کے لیے آپ لوگ مکمل تیار ہیں، دونوں ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ. اپنے نبی کو جانیں گے برابر، لیکن مانیں گے کبھی کبھی ہاتھ اٹھا دیجیے. تین سوالوں سے میرا پیغام شروع ہو رہا ہے. سب سے پہلا سوال، ہمارے نبی کھانا کس طرح کھاتے تھے؟ تین طریقے سے کھاتے تھے، وہ تین طریقے کیا ہے؟ میرا پہلا سوال ہے. دوسرا سوال ہے، کھانا کس سے شروع کرتے تھے، کس پر ختم کرتے تھے؟ کون سی چیز سے کھانا شروع کرتے تھے اور کس پر کھانا ختم ہوتا تھا؟ یہ دوسرا سوال ہے. تیسرا سوال ہے، غار حرا میں ہمارے نبی رہے، وہاں کیا کھانا کھاتے تھے؟ غار نبی میں، غار حرا میں ہمارے نبی کیا کھاتے تھے؟ یہ میرا آخری سوال ہے. تین سوال سے پیغام شروع ہو رہا ہے، بالکل بائی پاس لے جا رہا ہوں، آپ سننے کے لائق نہیں ہیں، آدھا تھک چکے ہیں، سنانے والے پک چکے ہیں، آپ اس طرف بیٹھ گئے جیسے مقدمہ ہار کر کے بیٹھ گئے. تین سوال سے میرا پیغام شروع ہو رہا ہے. ہمارے نبی تین طریقے سے کھاتے تھے. پہلا طریقہ، ککڑو بیٹھ کر کے کھاتے تھے، ککڑو بیٹھ کر کے کھاتے تھے، پہلا طریقہ. دوسرا طریقہ، دو زانوں بیٹھ کر کے کھاتے تھے، دونوں پیر کو باہر نکال دیا اس طرح کھاتے تھے. اکڑو بیٹھ کر کے کھاتے تھے، ایک پیر بچھایا ایک پیر کھڑا کیا، اکڑو بیٹھ کر کے کھاتے تھے. تیسرا طریقہ، پلتی مار کر کے کھاتے تھے چہار زانوں، لیکن کبھی کبھی اس طرح کھاتے تھے. تین طریقے سے ہمارے نبی کھانا کھاتے تھے. کھانا شروع کس سے ہوتا تھا، کس پر ختم ہوتا تھا؟ نمکین چیز سے کھانا شروع کرتے تھے اور نمکین چیز پر کھانا ختم کرتے تھے، یہ سنت ہے. اور 70 بیماریوں سے شفا ہے. آخری سوال آپ سے تھا کہ غار حرا میں ہمارے نبی رہے کیا کھاتے تھے؟ ستو کھاتے تھے، پانی پیتے تھے. یہ ستو کبھی بیوی لے کر کے آتی تھی، اس بیوی کا نام حضرت خدیجہ تھا، اور کبھی آپ خود گھر جاتے تھے، وہاں سے تین دن کے لیے ستو لے کر کے آتے تھے. ستو پانی کھا کر کے غار حرا میں ہمارے نبی کا گزارا ہوتا تھا. ہمارے نبی بھوکے رہے، لوگوں کو کھلایا. ہم دوسرے کی کھائیں گے، اپنی بچائیں گے، ہاتھ اٹھا دیجیے.